बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर तुलबा। जी तो क्लास नहम कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। जी तो मैं आपकी टीचर मिस शाज़िया। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल अनफ़ाल रुकू नंबर 7 मुकम्मल। ओके स्टूडेंट, सूरतुल अनफ़ाल में 10 रुकू हैं, 75 आयात हैं और ये मदनी सूरत है। कुरान पाक की सूरतों में से इसकी 9वें नंबर पर है। जी तो स्टूडेंट, आज हम इसके बिहाइंड जो वाक़या है मैं आपको बताती हूँ कि रुकू नंबर 7 में अल्लाह ताला ने फ़िरौन के बारे में, फ़िरौनियों के बारे में ये कहा है कि वो भी अल्लाह की आयतों का यानी कि मेरी आयतों को जुटलाते थे और उनको उनके गुनाहों की वजह से हलाक किया और डुबोया। और अल्लाह के नज़दीक जानवरों से भी बदतर हैं जो ईमान नहीं लाते। किससे बदतर हैं? जानवरों से। इसमें वर्ड आता है शरदवाब। शरदवाब का मतलब है बदतरीन जानवर। ओके स्टूडेंट, जो ईमान नहीं लाते। अल्लाह ने किसके शिबा दी है, किससे मुशाबा किया है? जो जानवरों से बदतर हैं यानी कि शरदवाब। और फिर है, और जब सुलह का अहद करते हैं यानी कि एक वादा कर लेते हैं कि हमने सुलह की और फिर तोड़ डालते हैं, फिर करते हैं, फिर तोड़ डालते हैं और खुदा से ये करते हुए बिल्कुल नहीं डरते। और अगर तुम्हें उन्हें किसी भी लड़ाई में पाओ तो फिर उनको ऐसी सज़ा दो, ऐसी सज़ा दो कि जो उनके पीछे हैं यानी कि पसे पुश्त हैं वो लोग भी उनको देखकर भाग जाएं और इब्रत हासिल करें। ओके स्टूडेंट, और अगर तुम उन्हें किसी भी लड़ाई में पाओ तो ऐसी सज़ा दो कि वो भाग जाएं और इब्रत हासिल करें। और अगर तुम्हें किसी भी कौम से दगाबाजी का खौफ हो तो उन्हें उनका अहद तुम भी तोड़ डालो और उनकी बराबरी से जवाब दो। कुछ शक नहीं कि अल्लाह दोस्त नहीं रखता दगाबाजों को। ओके स्टूडेंट, अब हम इसके लफ्ज़ी तर्जमे की तरफ आते हैं। कदा अभी जैसा कि या तरीका या फिर आले फ़िरौन का। आले फ़िरौना फ़िरौन वालों का, वल्लज़ीना और वो जो मिन से कबलिहिम इससे पहले, कज़्ज़बू जुटलाया या इनकार किया, बि आयाती आयतों का, रब्बिहिम अपने रब की, फ़अहलकनाहुम पस हमने उनको हलाक कर दिया, बिजुनूबिहिम उनके गुनाहों की वजह से, व अगरकना और उन सब को डुबो दिया, आला फ़िरौना फ़िरौन वालों को, व कुल्लुन और वो सब, कानू थे, ज़ालिमीना ज़ालिम इनसे पहले, जो भी इनसे पहले थे उन्होंने जिन्होंने अल्लाह की आयतों को जुटलाया या इनकार किया तो रब ने उनको हलाक कर दिया। वैसे नहीं किया, उनके गुनाहों के सबब, और अगरकना और डुबो दिया और गर्क कर दिया आले फ़िरौन को, वो सब जालिम थे। इन्ना बेशक यकीनन, बेशक भी है यकीनन, शरदवाब जानवरों से भी बदतर हैं आइंदा नज़दीक अल्लाह के। वल्लज़ीना और वो जो कफ़रू कुफ़र किया या जुटलाया, फ़हुम पस वो ला नहीं युमिनून ईमान रखते। ओके स्टूडेंट, यकीनन बदतर जानवरों में से अल्लाह के नज़दीक वो लोग हैं जिन्होंने जो कुफ़र करते हैं और जुटलाते हैं और ईमान नहीं लाते, अल्लाह की आयतों को जुटलाते हैं। अल्लज़ीना वो जो आहता सुलह का अहद करते हैं यानी कि वादा करते हैं, अहद करते हैं, मिनहुम उनमें से, सुम्मा फिर यनकुदूना तोड़ डालते हैं, अहदहुम अपने अहद को, फ़ी में कुल्ली हर मर्रतिन मर्तबा, वो वहुम और वो ला नहीं यत्तकूना ये सब करते हुए नहीं डरते अल्लाह से। वो लोग जो सुलह का अहद करते हैं तुमने जिनमें से फिर तोड़ डालते हैं और अपने अहद को, और हर मर्तबा वो ये करते हुए नहीं डरते। फ़इम्मा पस अगर, तस्कफ़न्नहुम तुम उन्हें पाओ या काबू पाओ, फ़ी में अलहरबी लड़ाई में यानी इन पर काबू पाओ लड़ाई में, फ़शर्रिद पस उन्हें ऐसी सज़ा दो, बिहिम उन्हें, मन जो खल्फ़हुम उनके पीछे हैं, लअल्लहुम ताकि वो यज़्ज़करून नसीहत हासिल करें या इब्रत पकड़ें। फिर अगर तुम्हें उन्हें लड़ाई में कहीं पे भी पाओ तो उनको ऐसी सज़ा दो यानी कि जो उनके पीछे पसे पुश्त लोग हैं वो इन बातों से इब्रत हासिल कर लें। व इम्मा और अगर, तखाफ़न्ना खौफ हो तुमको, मिन से कौमिन किसी भी कौम से, खयानतिन खयानत का, फम्बिस तो पस फेंक दो, इलेहिम उनका अहद, अला पर सवाइन उनकी तरफ, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला नहीं, ला जहाँ पे भी आएगा स्टूडेंट नहीं के सीगे में इस्तेमाल होगा, ला नहीं, युहिब्बु
دوست رکھتا یا پسند کرتا الخائنین خیانت کرنے والوں کو۔ اور اگر تمہیں کسی بھی قوم سے خیانت کا ڈر ہو تو ان کا عہد بھی تم ان کے برابری کے طور پہ ان کی طرف پھینک دو، بے شک اللہ نہیں دوست رکھتا خیانت کرنے والوں کو۔ جی تو اس کے الفاظ معنی کی طرف آتے ہیں۔ رکوع نمبر 7 ہمارا مکمل ہوا۔ غرہ خبت میں ڈالا یا پھر مغرور کیا۔ آپ کو میں نے بتایا تھا لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں، تو یہاں پہ لم ہے، جہاں پہ بھی لا لم آئے گا تو نہیں کے صیغے میں استعمال ہوگا۔ لم نہیں، یکو ہیں مغیرن بدلنے والا، ٹھیک ہے، تو کٹھا ہے اس کا لم یکو مغیرن وہ بدلنے والا نہیں۔ تثقفنہم تثقفنا تم پاؤ، تثقفنہم تم انہیں پاؤ اور تثقفنا تم پاؤ۔ عذاب الحریق جلنے کا عذاب یا پھر آگ کا عذاب۔ کدأبی، کدأبی کا مطلب ہوتا ہے جیسا کہ، جیسے، عادت، طریقہ، ٹھیک ہے، ابھی ہم نے پڑھا تھا نا آل فرعون کہ جس طریقے سے فرعون والے کرتے تھے۔ شرد بگھا دو، اگر ہوتا فشرد پھر اس کا مطلب ہونا تھا پس بگھا دو۔ فمبذ فا کا جہاں پہ بھی آئے گا پس کے صیغے میں استعمال ہوگا۔ فمبذ پس پھینک دو، ان کا عہد ان کی طرف، ٹھیک ہے نا، تو ادھر ہے فمبذ پھینک دو، پس پھینک دو۔ اب اس کے ہم کوشچن آنسر کی طرف چلتے ہیں۔ جی تو اسٹوڈنٹ فرسٹ کوشچن ہے سورۃ الانفال کی ان آیات میں مسلمانوں کی جہاد کی تیاریاں دیکھ کر منافقین نے کیا تبصرہ کیا؟ اپنی بک کھولیں، صفحہ نمبر 19 کی پہلی آیت ہے 49۔ اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبہم مرض غر ہؤلاء دینہم ومن یتوکل علی اللہ فإن اللہ عزیز حکیم۔ اس وقت منافق اور کافر جن کے دلوں میں مرض تھا کہتے تھے کہ ان لوگوں کو ان کے دین نے مغرور کر رکھا ہے، اور جو شخص خدا پر بھروسہ رکھتا ہے تو اللہ غالب حکمت والا ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، یہ اس کا آنسر ہے۔ سوال نمبر 2 ہے کفار کی جانب سے عہد شکنی کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا ہدایات دی؟ جی صفحہ نمبر 20 پر آ جائیں اور آیت نمبر ہے 58، لاسٹ آیت وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَىٰ سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ۔ ٹھیک ہے، اگر ہم اس کو تھوڑا سا لمبا کریں شارٹ کوسچن میں آئے گا تو یہی اس کا آنسر بنے گا اس آیت کا، اگر لانگ میں آئے گا تو اس کو ہم اور تھوڑا بڑا کر لیں گے، یعنی کہ اوپر والی آیت کا کہ اگر تم انہیں لڑائی میں پاؤ تو ایسی سزا دو کہ ان کے پسے پشت جو ان کے پیچھے لوگ ہیں وہ ان کو دیکھ کر بھاگ جائیں، عجب نہیں ہے کہ ان سے عبرت حاصل کریں۔ اور اگر تمہیں کسی قوم سے دغا بازی کا خوف ہو تو ان کا عہد انہی کی طرف پھینک دو اور برابری کا جواب دو، کچھ شک نہیں کہ اللہ دغا بازوں کو دوست نہیں رکھتا۔ لا یحب الخائن، لا نہیں، یحب دوست رکھتا الخائنین دغا بازوں کو۔ آخری کوشچن ہے اس سبق میں آل فرعون اور فرعون کی ہلاکت اور بربادی کے سبب کیا بیان کیے گئے ہیں؟ آیت نمبر 19 صفحہ نمبر 19 اور آیت نمبر ہے 54۔ جی ان سے پہلے جو فرعونیوں کا حال ہوا تھا ویسا ہی ان کا ہوا، اور انہوں نے فرعونیوں کا کیا حال ہوا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے کفر کی وجہ سے، یعنی جو ان کے اپنے پروردگار کی آیتوں کو جھٹلاتے تھے، ان کے گناہوں کے سبب، ان کے کفر کی وجہ سے، انکار کرنے کی وجہ سے ان سب کو ہلاک کیا اور فرعون سب کو ڈبو دیا، اور وہ سب ظالم تھے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، یہ ہے اس کا کوشچن کے آنسر۔ اور اب آپ نے اس میں سے یہ دیکھیں ایم سی کیوز بھی ان کے بہت سارے بنتے ہیں۔ یہ دیکھیں شرط دواب کا کیا مطلب ہے، اور اللہ کے نزدیک کیسے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، جانوروں سے بدتر ہیں، جانوروں سے برے ہیں، اس طرح۔ عذاب الحریق، عذاب آتش کا مزہ چکھو، عذاب کا مزہ چکھو یا جلنے کے عذاب کا مزہ چکھو۔ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، تو اس کا پس اللہ غالب حکمت والا ہے۔ اگر ہم اس کے ساتھ 2-3 اور ملا دیں گے تو اس کے یہ سارے جو ہے نا یہ ایم سی کیوز اس میں سے بہت زیادہ بن رہے ہیں۔ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور اللہ بے شک سنتا ہے
اور حال جانتا ہے، اور پھر اللہ آپ اس کو تھوڑا سا سنتا ہے اور دیکھتا ہے، سنتا ہے اور جانتا ہے، ٹھیک ہے. یہ اس طرح اس کے یہ سارے MCQs بن سکتے ہیں. ان اللہ لا يحب الخائنین، ان اللہ بے شک اللہ نہیں دوست رکھتا دغا بازوں کو. اللہ دوست رکھتا ہے دغا بازوں کو. لا جہاں پہ بھی آ جائے گا نہیں کے صیغے میں استعمال ہوگا. اوکے اسٹوڈنٹ، میں امید کرتی ہوں کہ سب بچوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.